آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خانوادے کی ایک معزز خاتون جن کا نام نامی جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص پھوپھی جان بھی ہے، آپ کا نام نامی ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ ناظرین سامعین محترم، آپ کا نام حضرت صفیہ اور آپ کے والد گرامی کا نام حضرت عبد المطلب اور آپ کی والدہ ماجدہ کا نام حالہ بنت وہاب تھا، یعنی صفیہ بنت عبد المطلب۔ آپ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حقیقی بہن ہوتی ہیں، آپ کی جو والدہ ہے حالہ بنت وہاب یہ خاص بہن ہوتی ہے حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔